هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم لقد جاء أَكُمْ رَسُولٌ مِنْ أَنفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُّمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ بِالْمُؤْمِنِينَ رَءُوفٌ رَحِيمٌ ہر قسم دی حمد و ثنا اللہ رب رحمان دی ذات واسطے اور بے شمار لا تعداد درود و سلام سید الاولین والمرسلین سید الانبیاء محمد رسول اللہ بھی ایویں نہیں کام چلنا مجمع کنہ ماشاءاللہ مسجد پر ہی ہوئی ہے تے آپ تے درود دی چھل پا دیو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں انشاءاللہ نہ آپ نو دکھ دینا ہے تے نہ توانو دکھ دینا ہے بڑے آرام نالی بات ہوئے گی اور انشاءاللہ میرے تو بات ساڈی جماعت دے مایا ناز خطیب خطیب پاکستان قاری عبد المنان راسخ صاحب انشاءاللہ او مفصل بیان کرنگے اور انہاں دے تو پہلے ساڈے ضلع قصور دی مایا ناز شخصیت سید طاہر محمود شاہ بخاری انشاءاللہ بیان بھی کرنگے تے تہانوں جگان گے بھی تو میرا بھائی آج دا یہ پروگرام جس طرح اشتہارات دے ذریعے بھی تو انہوں پتہ لگ چکے ہیں ویسے بھی ساڑھے نوجوان شہزادہ شکیل احمد میرے فاضل بھائی تحصیل دے جنرل سیکٹری قاری محمد شہباز شاکر صاحب فرما رہے سن کہ آج دا یہ پروگرام مرکز جمعیت اہل حدیث اور اہل حدیث یوتھ فورس تحصیل چونیاں دے طرفوں انعقاد پذیر ہے اور خوش نصیب ہو تسی
ਅੱਲਾ ਜਾਣਦਾ ਕਈ ਦਫ਼ਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਾਂ 'ਤੇ ਜਾਣ ਦਾ ਇਤਫਾਕ ਹੁੰਦਾ ਨਾ, ਅਤੇ ਸਟੇਜ 'ਤੇ ਚੰਦ ਸਾਥੀ ਬੈਠੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਔਰ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਮੋਕਲਾਂ ਵਾਲੇ ਉਹ ਖੁਸ਼ ਨਸੀਬ ਹੋ। ਫਿਰ ਸਾਡੇ ਵੀਰ ਸਾਡੇ ਭਾਈ ਮੇਰੀ ਮੁਰਾਦ ਮੌਲਾਨਾ ਅਬਦੁਲ ਗਫੂਰ ਸ਼ਹੀਦ, ਸਭ ਕਹੋ ਪਿਆਰ ਮੁਹੱਬਤ ਨਾਲ ਰਹਿਮਤੁਲਾ ਅਲੈਹ, ਯਾ ਅੱਲਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਬਰ ਨੂੰ ਨਾ ਮਨੋਵਰ ਫਰਮਾ, ਯਾ ਅੱਲਾ ਗਰੀਕੇ ਰਹਿਮਤ ਫਰਮਾ। ਤੋ ਮੇਰਾ ਭਾਈ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅਲਹਮਦਾ ਇੰਨੇ ਉਲਮਾਏ ਕਰਾਮ, ਮੈਂ ਗਿਣਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਾਂ ਤੇ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰਾ ਟਾਈਮ ਕਿਤੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸਰਦਾਰ ਅਬਦੁਸਤਾਰ ਸਾਹਿਬ ਐਡਵੋਕੇਟ, ਕਿਤੇ ਮੌਲਾਨਾ ਅਬਦੁੱਲਾ ਅਮਜਦ ਸਾਹਿਬ ਤਹਿਸੀਲ ਦੇ ਨਾਜ਼ਮ, ਕਿਤੇ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਦੇ ਨਾਜ਼ਮ ਮੌਲਾਨਾ ਜ਼ਫਰ ਅਬਾਸ ਨਵੀ ਸਾਹਿਬ, ਕਿਤੇ ਮੇਰੇ ਬਾਈ ਕਾਰੀ ਮੁਹੰਮਦ ਸਈਦ ਅਨਵਰ ਭੱਟੀ ਸਾਹਿਬ ਤਹਿਸੀਲ ਦੇ ਸਦਰ, ਔਰ ਜਨਾਬ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੌਲਾਨਾ ਹਾਜੀ ਹਬੀਬੁੱਲਾ ਸਾਹਿਬ, ਮੇਰੇ ਫਾਜ਼ਲ ਬਈ ਅਲੀ ਸ਼ੇਰ ਹੈਦਰੀ ਸਾਹਿਬ, ਮੌਲਾਨਾ ਜਮੀਲ ਸ਼ਾਕਰ ਸਾਹਿਬ, ਮੇਰੇ ਲੀਡਰ ਮੇਰੇ ਕੈਦ ਕਲੀ ਲਿਆਕਤ ਅਲੀ ਰਿਆਸਤ ਸਾਹਿਬ, ਔਰ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੌਲਾਨਾ ਸਦੀਕ ਸ਼ਾਕਰ ਜੰਬਰ ਤੋਂ। ਤੋ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਇੰਨੇ ਉਲਮਾਏ ਕਰਾਮ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਿਆਏ ਨੇ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਖੁਸ਼ਕਿਸਮਤੀ ਹੈ। ਤੋ ਮੇਰਾ ਬਾਈ ਔਰ ਇਸ਼ਤਿਹਾਰ 'ਤੇ ਮਜ਼ਮੂਨ ਹੈ ਸੀਰਤ ਨਬੀ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਕਾਨਫਰੰਸ। ਤੋ ਮੇਰਾ ਬਾਈ ਹਰ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਦੋ ਰੁੱਖ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਇੱਕ ਸੂਰਤ ਔਰ ਇੱਕ ਸੀਰਤ। ਇਹ ਅੱਲਾ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਅੱਖਾਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨਾ, ਇਹ ਅੱਖਾਂ ਦੀ ਸੂਰਤ ਹੈ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਦੇਖਣਾ ਇਹ ਸੀਰਤ ਹੈ। ਅੱਲਾ ਨੇ ਆ ਜ਼ਬਾਨ ਅਤਾ ਫਰਮਾਈ ਹੈ, ਇਸ ਜ਼ਬਾਨ ਦਾ ਹੋਣਾ ਇਹ ਸੂਰਤ ਹੈ ਔਰ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਕਲਾਮ ਕਰਨਾ ਇਹ ਸੀਰਤ ਹੈ। ਇਹ ਕੰਨਾਂ ਦਾ ਹੋਣਾ ਇਹ ਸੂਰਤ ਹੈ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸੁਣਨਾ ਇਹ ਸੀਰਤ ਹੈ। ਇਹ ਹੱਥਾਂ ਦਾ ਹੋਣਾ ਇਹ ਸੂਰਤ ਹੈ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਹੱਥਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਇਹ ਸੀਰਤ ਹੈ। ਪੈਰਾਂ ਦਾ ਹੋਣਾ ਇਹ ਸੂਰਤ ਹੈ ਔਰ ਪੈਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਚੱਲਣਾ ਇਹ ਸੀਰਤ ਹੈ। ਦਿਮਾਗ ਦਾ ਹੋਣਾ ਇਹ ਸੂਰਤ ਹੈ, ਦਿਮਾਗ ਦੇ ਨਾਲ ਸੋਚਣਾ ਇਹ ਸੀਰਤ ਹੈ। ਨੱਕ ਦਾ ਹੋਣਾ ਇਹ ਸੂਰਤ ਹੈ ਔਰ ਸੁੰਘਣਾ ਇਹ ਸੀਰਤ ਹੈ। ਆਸਮਾਨ ਦੇ ਚੰਨ ਦਾ ਹੋਣਾ ਇਹ ਸੂਰਤ ਹੈ, ਉਹਦੀ ਰੋਸ਼ਨੀ ਬਖੇਰਨਾ ਇਹ ਸੀਰਤ ਹੈ। ਆਸਮਾਨ ਦੇ ਸੂਰਜ ਦਾ ਹੋਣਾ ਇਹ ਉਹਦੀ ਸੂਰਤ ਹੈ ਔਰ ਗਰਮੀ ਦਾ ਆਉਣਾ ਇਹ ਉਹਦੀ ਸੀਰਤ ਹੈ। ਫੁੱਲ ਦਾ ਹੋਣਾ ਸੂਰਤ ਹੈ ਔਰ ਉਸਨੂੰ ਸੁੰਘਣਾ, ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਖੁਸ਼ਬੂ ਆਉਣਾ ਇਹ ਸੀਰਤ ਹੈ। ਆ ਮਹਿਕ ਦਾ ਹੋਣਾ ਇਹ ਸੂਰਤ ਹੈ ਔਰ ਇਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆਵਾਜ਼ ਦਾ ਬੋਲਣਾ ਇਹ ਸੀਰਤ ਹੈ। ਤੋ ਮੇਰਾ ਭਾਈ ਇਸ ਕਾਇਨਾਤ ਤੇ ਬੜੇ ਬੜੇ ਲੋਕ ਆਏ, ਸੂਰਤ ਕਈਆਂ ਦੀ ਕਮਾਲ ਦੀ ਨਹੀਂ ਲੇਕਿਨ ਸੀਰਤ ਬੜੀ ਬਾ ਕਮਾਲ, ਔਰ ਕਈ ਐਸੇ ਆਏ ਸੂਰਤ ਬਾ ਕਮਾਲ ਨਹੀਂ ਸੀਰਤ ਬੜੀ ਕਮਾਲ ਦੀ ਏ, ਔਰ ਕਈ ਐਸੇ ਵੀ ਆਏ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਸੂਰਤ ਵੀ ਆਲਾ ਸੀਰਤ ਵੀ ਆਲਾ। ਔਰ ਇੱਕ ਐਸੀ ਅਜ਼ੀਮ ਹਸਤੀ ਏ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸੂਰਤ ਵੀ ਸਭ ਤੋਂ ਬਾ ਕਮਾਲ ਤੇ ਸੀਰਤ ਵੀ ਸਭ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਸੂਰਤ ਵੀ ਸਭ ਤੋਂ ਪਾਣੀ ਦਿਆਲ ਕਰ ਸੂਰਤ ਵੀ ਸਭ ਤੋਂ ਬਾ ਕਮਾਲ ਔਰ ਸੀਰਤ ਵੀ ਸਭ ਤੋਂ ਬਾ ਕਮਾਲ। ਔਰ ਸੁਣੋ ਮੈਂ ਇਸੇ ਬਾਤ ਤੇ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਕਰਾਂਗਾ, ਗੌਰ ਫਰਮਾਓ। ਪਿਆਰੇ ਨਬੀ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲੁੱਲਾਹ, ਇਵੇਂ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਜੇ ਬਣਨੀ। ਬੁਖਾਰੀ ਸਾਹਿਬ ਵੈਸੇ ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲੇ ਆ ਦੇਣਾ ਤੇ ਲਾ ਕੇ ਰੱਖ ਛੱਡਣਾ ਸੀ। ਪਿਆਰੇ ਨਬੀ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲੁੱਲਾਹ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦੀ ਉਹ ਵੀਰੋ ਸੂਰਤ ਵੀ ਬਾ ਕਮਾਲ ਤੇ ਸੀਰਤ ਵੀ ਬਾ ਕਮਾਲ, ਕੋਈ ਐਸਾ ਇਸ ਜਹਾਨ ਤੇ ਇਨਸਾਨ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣੀ ਬਸਤੀ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਕਵੇ, ਆਪਣੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰਾਂ ਨੂੰ ਕਵੇ, ਆਪਣੇ ਸੱਜਣਾ ਬੇਲੀਆਂ ਨੂੰ ਕਵੇ
میں تہاڈے اندر 10 سال گزارے نے، میں تہاڈے اندر 5 سال گزارے نے، یا 20 سال گزارے نے، 40 سال گزارے نے، اور میرے قریبی رشتے دارو، میرے سجنوں تے بیلیو، کوئی ہے جڑا میرے اندر ایک بھی خامی بیان کرے؟ تساں نے مینو کیسا پایا؟ اور ویرو ایسا کوئی بھی انسان نہیں کامل تے اکمل جڑا اپنے رشتے داراں دے سامنے، اپنے سجنا تے بیلیاں دے سامنے بات کہہ سکیں۔ اے سونا محبوب کوہے صفا تے کھڑائیں، آ فرماندے نے، او میری برادری دے لوگو، او میرے رشتے دارو، مینو کہو جا پایا؟ تے سارے کہن لگے، ما جربنا الا صدقان۔ سونیا محبوبا، اسیں تینو سچائی پایا ہے نبوت تو پہلے ہی، عرفا بالاق بالامین والصادق۔ او میرے نبی تے امین تے صادق مشہور ہو گئے، آؤ نا ویرو کس طرح دی سیرت ہے؟ ایک آن والا صبح صبح ہی اندا نام عبداللہ، سونے محبوب دے سامنے آ کے بیٹھا ہے، زارو کتار روئی جا رہے ہیں، آپ فرماندے نے، او میرا صحابی عبداللہ کی بنے آئیں، کی ہویا کاندے واسطے پریشان ہیں؟ آندے سونیا محبوبان، بابا فوت ہو گیا ہیں۔ اور بابا کونے؟ او ویرو اینا گندائی، اینا تے ابو جال بھی گندا نہیں، اینا گندائی اینا تے ابو لاب بھی گندا نہیں، اینا گندائی اینا تے اتبا تے شہبہ بھی گندا نہیں ہو۔ اونا نے میرے مصطفیٰ نو ستایا ضرورے، پر نبی دیاں بیویاں تے تومتا نہیں لائیاں۔ اے او بے ایمانے، جڑا انج کر کے اے جناب ممبر دا بازو پکڑ لیندا، جمعے تو پہلے ہی کھڑا ہو جاندا، آندا لوگو اے جڑے سامنے کھڑے ہوئے نے، اے جڑے سامنے بیٹھے نے، اے پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اینا دے نال محبت کرنی، اینا دے نال تعاون کرنا ساڈا فرض بند ہے۔ تے باہر جا کے کی آندا؟ رب دے قرآن نے ایندیاں بولیاں نقل کیتیاں نے، اللہ پاک فرماندے نے، باہر جا کے آندا یقولون لا ارجعنا الالمدینتی لا یخرجن الاعز منہا الازل وللہ العزت ولرسولہ وللمؤمنین۔ باہر جاندا تے آندا اسیں عزت والے ہاں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم تے اون دے ساتھی، اے معاذ اللہ نعوذ باللہ، اے ذلیل نے، اللہ پاک فرماندے نے وللہ العزت ولرسولہ وللمؤمنین۔ سونیا محبوبا، ساریاں عزتاں اللہ واسطے نے، مومنا واسطے نے، اللہ دے رسول واسطے نے۔ او ویرو آج بے ایمان فوت ہو گیا، تے ایندا بیٹا عبداللہ اے پکا صحابی ہے، آ کے سامنے بیٹھا ہے، زارو کے تارو ہی جا رہے ہیں۔ آندا سونیا محبوبا، بابا فوت ہو گیا ہے، اللہ اکبر اللہ، آ فرماندے نے میرے صحابی تیرے بابے نے کی کیا ہے؟ اے آندا ہے اللہ دے پاک نبی جی، میرے ابے نے کیا ہے نا، اپنے نبی نو کمی میرا چناسا پڑا دے۔ میں کیا بابا، ساری زندگی میرے نبی دیاں مخالفتا کردا ہے، دشمنیاں کردا ہے، اج کیڑے منہ نال کہنا ہے اپنے نبی نو کمی میرا جنازہ پڑا دے وے؟ تے اے کہن لگا، میرا بابا کہندا سی، اللہ اکبر، آندا او میرے جیسا پاپی کوئی نہیں، تیرے نبی جیسا رحیم تے کریم بھی کوئی نہیں، پھر میں کیوں نہ کہاں؟
ਇਹ ਆਮਦ ਨਾਵਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਪੈ ਖੁਸ਼ ਹੁੰਦੇ ਉਹ ਸੁਣ ਸੁਣ ਕੇ ਉਹ ਪਾਣੀ ਪੀਏ ਪੁਣ ਕੇ ਤੇ ਮੁਰਸ਼ਦ ਫੜੀਏ ਚੁਣ ਚੁਣ ਕੇ ਉਹ ਜੜਾ ਅਸਾਂ ਉਹ ਮੁਰਸ਼ਦ ਫੜਿਆ ਉਹਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਉੱਚਾ ਸਤਾਰਾ ਜੇ ਇੱਕ ਮੁਰਸ਼ਦ ਕਾਮਿਲ ਲੋਗੋ ਜਿੰਦਾ ਨਾਮ ਮੁਹੰਮਦ ਪਿਆਰਾ ਜੇ ਉਹ ਜੜਾ ਉਸ ਦੇ ਲੜ ਲੱਗ ਜਾਵੇ ਉਹਨੂੰ ਮਿਲਣਾ ਅਜਬ ਨਜ਼ਾਰਾ ਜੇ ਲੋਕੀ ਮੁਰਸ਼ਦ ਫੜਦੇ ਛੋਟੇ ਸਾਡਾ ਛੋਟਿਆਂ ਨਾਲ ਤੇ ਜੋੜ ਨਹੀਂ ਸਾਡਾ ਜੋੜ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨਾਲੇ ਸਾਨੂੰ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਨੇ ਆਪਣੇ ਸਹਾਬੀ ਦਾ ਟੁੱਟਿਆ ਹੋਇਆ ਦਿਲ ਵੇਖਿਆ ਅੰਦਾਜ਼ ਵੇਖਿਆ ਆਪ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਚੱਲ ਮੇਰਾ ਸਹਾਬੀ ਜੇ ਮੇਰੇ ਜਨਾਜ਼ਾ ਪੜਾਇਆ ਤੇਰੇ ਬਾਬੇ ਨੂੰ ਰੱਬ ਮਾਫ ਕਰ ਦੇਵੇ ਤੇ ਮੁਹੰਮਦ ਨੂੰ ਹੋਰ ਚਾਹੀਦਾ ਕੀ ਹੈ ਉਹ ਵੀਰੋ ਇਹ ਆ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੀ ਸੀਰਤ ਤੂੰ ਤੇ ਭੈਣ ਦਾ ਵੀ ਦੁਸ਼ਮਣ ਬਣ ਗਿਆ ਉਹ ਨਬੀ ਦੀ ਸੀਰਤ ਸੁਣਨ ਵਾਲੇ ਆਪ ਤੂੰ ਤੇ ਆਪਣੇ ਵੀਰ ਦਾ ਵੀ ਦੁਸ਼ਮਣ ਬਣ ਗਿਆ ਪਹਿਲੀ ਦੀ ਖਾਤਰ ਵੀਰੇ ਨੂੰ ਕਤਲ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਉਹ ਜ਼ਮੀਨ ਦੀ ਖਾਤਰ ਭੈਣ ਦੇ ਨਾਲ ਤਾਲਕ ਵਾਸਤੇ ਤੋੜ ਦਿੱਤੇ ਉਹ ਕਿਤੇ ਬਾਪ ਦਾ ਦੁਸ਼ਮਣ ਬਣ ਗਿਓ ਕਿਤੇ ਸਜਣਾ ਬੇਲੀਆਂ ਦਾ ਦੁਸ਼ਮਣ ਬਣ ਗਿਓ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਅੱਲਾਹ ਨਾ ਵੀਰੇ ਆ ਵੇਖ ਨਾ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਪਾਕ ਨਬੀ ਨੇ ਆਪਣਾ ਕੁਰਤਾ ਮੁਬਾਰਕ ਇਹਦੇ ਗਲ ਵਿੱਚ ਪਾਇਆ ਆਪਣਾ ਲੁਆਬੇ ਦਾ ਜਨਾਬ ਇਹਦੇ ਮੂੰਹ ਵਿੱਚ ਪਾਇਆ ਜਨਾਜ਼ਾ ਪੜਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਤਿਆਰ ਹੋ ਗਏ ਔਰ ਜਨਾਬ ਇੱਥੇ ਹਜ਼ਰਤ ਉਮਰ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾਹੋ ਜਲਦੀ ਨਾਲ ਸਫਾ ਚੀਰਦੇ ਹੋਏ ਆਏ ਆ ਕੇ ਆਂਦੇ ਨੇ ਸੋਹਣਿਆ ਮਹਿਬੂਬਾ ਇਹਦਾ ਜਨਾਜ਼ਾ ਨਾ ਪੜਾਓ ਇਹ ਤੇ ਉਹ ਏ ਜਿਹੜਾ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਵੀ ਦੁਸ਼ਮਣ ਏ ਸੋਹਣੇ ਮਹਿਬੂਬ ਦਾ ਵੀ ਦੁਸ਼ਮਣ ਏ ਆ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਉਮਰ ਮੈਨੂੰ ਜਨਾਜ਼ਾ ਪੜਾਉਣ ਦੇ ਹੋ ਸਕਦਾ ਮੇਰੇ ਜਨਾਜ਼ਾ ਪੜਾਇਆ ਅੱਲਾਹ ਇਸ ਨੂੰ ਮਾਫ਼ ਕਰ ਦੇ ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਇਸਤਗਫਿਰ ਲਹੁਮ ਔ ਲਾ ਤਸਤਗਫਿਰ ਲਹੁਮ ਤਸਤਗਫਿਰ ਲਹੁਮ ਸਬਈਨਾ ਮਰਰਾ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਸੋਹਣਿਆ ਮਹਿਬੂਬਾ ਇਹਦਾ ਜਨਾਜ਼ਾ ਪੜਾ ਜਾਂ ਨਾ ਪੜਾ 70 ਮਰਤਬਾ ਵੀ ਪੜਾ ਦੇ ਮੈਂ ਇਸ ਨੂੰ ਮਾਫ਼ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੇ ਖਾਸ਼ਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਹੋ ਸਕਦਾ 70 ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮਰਤਬਾ ਪੜਾਉਣ ਦੇ ਨਾਲ ਅੱਲਾਹ ਇਸ ਨੂੰ ਮਾਫ਼ ਕਰ ਦੇ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਵਾਲਾ ਤੂੰ ਸਲੀਮ ਅਲਾ ਅਹਦਿਮ ਮਿਨਹੁਮ ਮਾਤਾ ਆਬਦਾ ਵਾਲਾ ਤਕੁਮ ਅਲਾ ਕਬਰਹੀਮ ਇਨਹੁਮ ਕਾਫਰੂ ਬਿੱਲਾਹਿ ਵਰਸੂਲਿਹੀ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਨਾ ਨਾ ਸੋਹਣਿਆ ਮਹਿਬੂਬਾ ਇਹਦੀ ਕਬਰ ਤੇ ਖੜਿਆ ਹੋ ਕੇ ਦੁਆ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮੰਗਣੀ ਇਹਦਾ ਚਨਾਸਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਉਹ ਪੜਾਉਣਾ ਇਹ ਉਹ ਬੇਈਮਾਨ ਏ ਜਿਹੜਾ ਗੁਸਤਾਖੇ ਰਸੂਲ ਏ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਇਹਨੇ ਤੇਰੀਆਂ ਮੁਖਾਲਫਤਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਅੱਲਾਹ ਦੀਆਂ ਮੁਖਾਲਫਤਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਅੱਜ ਮੈਂ ਇਸ ਨੂੰ ਮਾਫ਼ ਨਹੀਂ ਉਹ ਕਰਨਾ ਆਓ ਨਾ ਵੀਰੋ ਆ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੀ ਸੀਰਤ ਜ਼ਰਾ ਗੌਰ ਫਰਮਾਨਾ ਸਹੀ ਮੁਸਲਮ ਉਠਾ ਕੇ ਦੇਖ ਸੀਰਤ ਇਬਨ ਹਸ਼ਾਮ ਉਠਾ ਕੇ ਦੇਖ ਰਹਿਮਤੁਲ ਆਲਮੀਨ ਉਠਾ ਕੇ ਦੇਖ ਹਜ਼ਰਤ ਅੰਮੀ ਆਇਸ਼ਾ ਸਦੀਕਾ ਤੈਬਾ ਮੁਤਹਿਰਾ ਆਂਦੀਆਂ ਨੇ ਸੋਹਣਿਆ ਮਹਿਬੂਬਾ ਕਿਹਾ ਉਹ ਦੇ ਮੈਦਾਨ ਨਾਲੋਂ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਕੋਈ ਦਿਨ ਸਖਤ ਆਇਆ ਉਹ ਦੇ ਮੈਦਾਨ ਅੰਦਰ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦਾ ਚਿਹਰਾ ਵੀ ਜ਼ਖਮੀ ਏ ਲੋਗੋ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੇ ਦੰਦਾਂ ਮੁਬਾਰਕ ਵੀ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋ ਗਏ ਆਪ ਦਾ ਕੰਧਾ ਵੀ ਜ਼ਖਮੀ ਇੱਕ ਮਹੀਨੇ ਤੱਕ ਤਕਲੀਫ ਰਹੀ ਆਪ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਤੇ ਜਨਾਬ ਖੂਨ ਹੀ ਖੂਨ ਏ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਪਾਕ ਨਬੀ ਇਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਦੁਆਵਾਂ ਪੈ ਕਰਦੇ ਨੇ ਅੱਜ ਵੀ ਉਹ ਅੰਮੀ ਆਇਸ਼ਾ ਸਦੀਕਾ
طیبہ مطہرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آندیاں نے سونیا محبوبا کیا یہ تو بھی زیادہ دن سہتا ہے؟ آپ فرماندے ہیں ہاں پیاری عائشہ اور نبی دی سیرت سننے والے اور اسی تے اپنے ہمسائے نو نماز دا کہن واسطے تیار نہیں، خامد اپنی بیوی نو نماز دا کہن واسطے تیار نہیں، اور باپ اپنے بیٹے نو نماز دا کہن واسطے تیار نہیں۔ آ میرے نبی دی سیرت اللہ دے پاک نبی آندے نے پیاری عائشہ میں جناب بنو سقیف والے بنو سقیف دے سرداراں نو تبلیغ کرن واسطے چلا گیا، طائف دی بستی دے اندر اینا میری بات نہ منی، میں کیا ہوئے بنو سقیف دے سردارو تساں نے میری بات نہیں منی، او ٹھیک ہے انج کرو نا مینو جناب تسی اینا لوگاں نو واز کر لین دیو۔ اللہ اکبر اللہ، اے کہن لگے اینا نو بھی واز نہیں ہو کر سکدا، اویرو مکے دی گرمی اویرو ویکھنا عرباں دی گرمی اور پھر جناب موسم بھی گرمی دا دوپہر دا ویلا، اینا سالماں نے چھوٹے چھوٹے بچیاں دے چولیاں اندر پتھر پوا دیتے، اینا نے نوجواناں دیاں چولیاں اندر پتھر پوا دیتے، میں تے پڑھ رہا سا غلاماں نو وی کہن لگے پتھر مارو نا اللہ دے پاک نبی گرمی دے موسم اندر جا رہے نے، اینا نو کہہ رہے نے لا الہ الا اللہ تفلحوا تملک العرب والعجم، لا الہ تسی کہہ دیو عرب و عجم دے مالک بن جاؤ گے، اے جناب پتھر ماری جا رہے نے۔ او ویرو میرے نبی فرمان دے لوگو اینی گرم سختی، اللہ اللہ اکبر اینی سخت گرمی، آ فرمان دے پیار یہ ہے شاہ مینو نظر بھی آنا بند ہو گیا، اینا ظالمہ نے اینے مینو پتھر مارے، طائف والیاں نے اینے پتھر مارے، حضرت زید آندے نے لوگوں میں سونے محبوب پاسے ویکھنا آپ دے چہرے تو لے کے پورے جسم تک حتیٰ کہ پیر اندر جوتے پائے نے میں اتار نہ اتر دے نہیں، اللہ دے پاک نبی انج کر کے سامنے ایک باغ عتبہ تے شیبہ دا ان دی دیوار دے نال اللہ دے پاک نبی جا کے بیٹھ جاندے نے، حضرت زید آندے نے میں کدے سونے محبوب پاسے ویکھنا کدے آپ دے جسم تے خون والے ویکھنا اور کدے اینا بستی والیاں والے ویکھنا، او بستی والے ہو میرے نبی نے تانوں گالیاں بھی نہیں کڈیاں مندا بھی نہیں بولیا، او پھر بھی تساں نے ظلم دی انتہا کر دیتی، ادھر عتبہ تے شیبہ اے میرے نبی دے رشتے دار سن، انہاں نے اپنے غلام نو بلایا آندے نے آداس ادھر آنا، انج کر کے اپنے ہتھاں دے نال انگور توڑے، اصل وچ ہے تے کافر سن لیکن دل وچ رشتے داری دا معاملہ آ گیا، رشتے داری دی محبت آ گئی، اللہ اکبر اللہ، انہاں نے انگور انج پلیٹ چ پا کے آداس نو کہن لگے آداس لے جان، او سامنے دیوار دے نال جڑے دو بندے آ کے بیٹھ گئے نے انہاں نو جا کے انگور پیش کر دے۔ ابھی جڑی میں گل دسنی ہے اور سیرت دے جلسے کران والے کدے صبح دی نماز بھی چھڈ بیندا انج ہوندا ہے ساری رات سیرت دا جلسہ سنیا اور صبح دیا سانا ہو گیا، مؤذن دا الصلاۃ خیر من النوم، اے سون والے تیری نیند نالو نماز بہتر ہے، انہیں ساری رات سیرت دا جلسہ سنیا ہن اٹھیا ہی کوئی نہیں، مؤذن کہہ رہا ہے او کملیا قبراں وچ پتا نہیں او کنے سال ہی ستیا رہنا، اٹھ با آ جا مسجد والے آ جا۔ ویرو میرے نبی نو دل رات ایک ہی فکر ہے، لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما ان
তুম হারিসুন আলাইকুম, একি হারিস মেরা নবী এ আল্লাহু আকবার আল্লাহ এ আদাস আয়া এজ সামনে আল্লাহ দে পাক নবী দি আঙ্গু রাখ দেন ওই মোকলা দে রহন ওয়ালিয়া মেরে নবী নে জলদি নাল আঙ্গুর নই ও পকড়ে এ নই কে জলদি নাল আঙ্গুর খান লাগ পেন আল্লাহ দে পাক নবী ফরমান্দে নে ওই আন ওয়ালিয়া তেরা নাম কি এ এ আন্দা জি মেরা নাম আদাস এ আ ফরমান্দে নে তো কে আ কিস মসব নাল তাল্লুক রাখনা আন্দা জি মাই ইসাই আ আল্লাহ দে পাক নবী ফরমান্দে নে ওই কিথোন দা রহন ওয়ালা আন্দা জি মেন নানওয়া বস্তি দা রহন ওয়ালা ওয়া আ ফরমান্দে নে ওস পিন্ড দা রহন ওয়ালা ওস বস্তি দা রহন ওয়ালা ও জিথোন দা ইউনুস বিন মতি সাদা বীর সিং জদো ইনে কন্না দে অন্দর আওয়াজ দে পই শুনিয়া হিরান রহ গিয়া আন্দা তোহানু কিমে পতা ও ইউনুস বিন মতি নো ইস আরব দে ইলাকে ভিচ জানদা হি কোই নই আ ফরমান্দে নে ওহে আদাস ও ভি নবী এ তে মাই ভি নবী আ পাথর খান ওয়ালা তেরে সামনে আদাস জড়া বৈঠা এ এ কো আম মামুলি বান্দা নই ও ও ভি নবী সান তে মাই ভি নবী আ ও জদো আদাস নে বাত শুনি না আপ দে হাথাঁ তে বোসে দেন লাগ পিয়া ও ভিরো জড়ি মাই গাল দসনি এ ইঞ্জ কর কে জিবরাইল আয়ে আ কে আন্দ নে সোনিয়া মাহবুবা পাহাড়াঁ দা ফরিশতা তোহাডে নাল মুলাকাত করনা চাহুন্দা এ আ ফরমান্দে নে বুলাও না এ সামনে আয়া আন্দা সোনিয়া মাহবুবা আজাজ তাঁ দিও না তে ইস বস্তি নু ਦੋਵਾਂ ਪਹਾੜਾਂ ਦੇ ਦਰਮਿਆਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਰੱਖ ਕੇ ਪੀਸ ਦਿਆਂ ਆ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਨਾ ਨਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜੋ ਵੀ ਮੇਰੇ ਤੇ ਜ਼ੁਲਮ ਕਰ ਲਿਆ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਏ ਪਰ ਮੈਂ ਮੁਹੰਮਦ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਇਹਨਾਂ ਤੇ ਰੱਬ ਦਾ ਅਜ਼ਾਬ ਆਏ ਬਲਕਿ ਆ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਅੱਲਾਹੁਮਮਾ ਹਦੇ ਕੌਮੀ ਫਇਨਹੁਮ ਲਾ ਯਾਲਮੂਨ ਉਹ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਕਿਉਂ ਨਾ ਕਹੀਏ ਉਹ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਨੂੰ ਹੋਰ ਦੀ ਚਾਹ ਸੀ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਚਾਹ ਬਦਰੇ ਮੁਨੀਰ ਦੀਏ ਉਹ ਜਿੰਦੇ ਨਾ ਦੀਆਂ ਕਸਮਾਂ ਖੁਦਾ ਖਾਵੇ ਉਹਦੀ ਉਂਗਲੀ ਚੰਨ ਨੂੰ ਚੀਰ ਦੀਏ ਉਹ ਖਾਰੇ ਖੂ ਕਰੇ ਜਿੰਦਾ ਰੱਬ ਮਿੱਠੇ ਉਹ ਖਾਰੇ ਖੂ ਕਰੇ ਉਹ ਚਿੰਦਾ ਲੱਭ ਮਿੱਠੇ ਉਹਦੀ ਜੱਗ ਵਿੱਚ ਦੁਮ ਤਾਸੀਰ ਦੀਏ ਉਹ ਸਮਸਾਮ ਦਿਨ ਰਾਤ ਉਸ ਦਾ ਗੁਲਾਮ ਹੋਵੀ ਉਹ ਜਿਸ ਦੀ ਸ਼ਰਮ ਦਮਨਗੀਰ ਦੀਏ ਦੂਸਰਾ ਬੋਲਿਆ ਧਿਆਂਦਾ ਉਹ ਚਾਰ ਚੁਫੇਰੇ ਪਈਆਂ ਸੋਨੇ ਦੀਆਂ ਧੁੰਮਾਂ ਨੇ ਖੁਲਕ ਮਿਠਾਸ ਸ਼ੈਦੋ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਤੁਮਾਂ ਨੀ ਅੱਲਾਹ ਜ ਲਿਆਵੇ ਮੌਕਿਆ ਉਹ ਕਦਮ ਜਾ ਚੁੰਮਾਂ ਨੀ ਹੋ ਜਾਏ ਸ਼ਮਸ਼ਾਨ ਉੱਤੇ ਫਜ਼ਲ ਰੱਬ ਗਫਾਰ ਦਾ ਨਾਮ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਲਾ ਕਾਲ ਜੇ ਠਾਰ ਦਾ ਅੰਦਰ ਵਾਰਾ ਫਾਨਾ ਵਾਦਾ ਉਹ ਕੀਤਾ ਰਹਿਮਾਨ ਨੇ ਤੇਰਾ ਉਹ ਕਲਮਾ ਪੜਨਾ ਸਾਰੇ ਜਹਾਨ ਨੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨਾਲੋਂ ਵੱਖਰਾ ਪਾਇਆ ਸ਼ਾਨ ਸੁਲਤਾਨ ਨੇ ਉਹ ਘਰ ਘਰ ਪਹੁੰਚਿਆ ਲੋਗੋ ਨਾਮ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਨਾਮ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਲਾ ਕਾਲ ਜੇ ਠਾਰ ਦਾ ਐਸਾ ਅਜ਼ੀਮ ਨਬੀ ਐ ਮੱਕੇ ਦੇ ਕਾਫਰ ਇੰਜਾ ਕੇ ਕਾਬੇ ਦੇ ਗਲਾਫ ਨੂੰ ਪਕੜ ਕੇ ਖੜੇ ਨੇ ਤੇ ਆਂਦੇ ਕੀ ਨੇ ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਇਨ ਕਾਨ ਹਾਜ਼ਾ ਹੁਵਲ ਹੱਕ ਮਿਨ ਇੰਦਿਕਾ ਅੱਲਾ ਜੇ ਵਾਕਈ ਸੱਚਾ ਨਬੀ ਏ ਫਅਮਤਿਰ ਅਲੈਨਾ ਹਿਜਾਰਤਮ ਮਿਨ ਸਮਾ ਅੱਲਾ ਆਸਮਾਨ ਤੋਂ ਪੱਥਰਾਂ ਦੀ ਬਾਰਿਸ਼ ਕਰ ਦੇ ਅੱਲਾ ਜੇ ਫਿਰ ਵੀ ਤੇਰਾ ਗੁੱਸਾ ਠੰਡਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਅਵੇ ਤੇ ਨਾਲ ਬੇ ਅਜ਼ਾਬਿਨ ਅਲੀ
اللہ اس تو دردناک عذاب لایا. اللہ پاک فرماندے نے سونیا محبوبہ جدوں میں انہاں دیاں کرتوتاں ویکھنا انج ترجمہ سمجھو انہاں دیاں میں بدماشیاں تے عیاشیاں فحاشیاں ویکھنا انہاں دا ظلم ویکھنا غصہ تے بڑا آندا ہے لیکن وما کان اللہ لیعذبہم وانت فیہم. اے میرے سونے محبوب جی جدوں میں تینوں انہاں وچ ویکھنا پھر میرا غصہ ویسے ہی ختم ہو جاندا ہے جنی دیر تک سونے محبوبہ انہاں وچ تو ہے نا اونی دیر تک میں انہاں تے عذاب نہیں کر سکتا. اور میں موکل دی سر زمین چ بات کہہ دینا چاہنا افسوس پھر تیری ذات تے تو اسمبلی چ بیٹھ کے ساڈے ووٹاں دا ایک قدر پایا حقوق کے نسواں ایک بل منظور کروایا جڑا اسلام دے خلاف دین دے خلاف قرآن دے خلاف حدیث دے خلاف. اور یہ کتھوں دا قانون ہے کہ باپ بیٹی نہیں پوچھ سکدا؟ یہ کتھوں دا قانون ہے بھائی بھین نہیں پوچھ سکدا؟ یہ کتھوں دا قانون ہے کہ خامد بیوی نہیں پوچھ سکدا؟ اور سنو مرکزی جمعیت اہل حدیث اور اہل حدیث یوتھ فورس نے الحمدللہ اس بات کا احتجاج ریکارڈ کروایا ہے. سن لے اسی تیرے بل نو تسلیم نہیں کر دے کیونکہ تیرا بل قرآن دے خلاف حدیث دے خلاف اور تیرا بل میرے نبی دے فرمان دے خلاف. اور سن لے جب تک انشاءاللہ اہل اسلام زندہ نے اونی دیر تک اس طرح دا بل کدے بھی پاس نہیں ہون دے. قائدین میرے تشریف فرمانے ہاتھ کھڑا کر کے وعدہ کرو اس بل کے خلاف آواز اٹھاؤ گے؟ ڈرنا نہیں سب تو سپر پاور طاقت ہے اللہ دی ذات ہے. اور جڑی بات میں دسنا چاہنا اس طرح دے بل کیوں پاس ہوندے نے ذرا غور فرماؤ. جڑے لوگ مغربی تہذیب نو پسند کردے نے امریکہ دی تہذیب نو پسند کردے نے فرانس دی تہذیب نو پسند کردے نے برطانیہ دی تہذیب نو پسند کردے نے روس دی تہذیب نو پسند کردے نے اور انڈیا نو اپنا جناب آئیڈیل سمجھتے نے. اور سن لو اس وجہ کر کے وہ بیلے پسند کردے نے انہاں دا ذہن یا اسلام نے عورت نو عزت نہیں دتی وقار نہیں دتا. رب کعبہ دی قسم اٹھا کے کہنا لوگوں جو قدر جو عزت اسلام نے عورت نو دیتی ہے کائنات تیم کسے مذہب نہیں دیتی. اسلام نے دسیان بیٹی پیدا ہوئے جناب رحمت ہویا کر دیئے جوان ہو جائے پہنا دی غیرت ہویا کر پراما دی غیرت ہویا کر دیئے اور جناب شادی ہو جائے اپنے خامن دے کر چلی جائے خامن دا سکون ہویا کر دیئے. اور سنو جدو ماں بن جائے اللہ نے دے قدمہ ہٹ جنت رکھ چھڑی تینو ایسا کنو اہ جی اور ایک نواں کام کراں گے اہ کڑے پاواں گے کڑے شرم تنی آن دی. قرآن آن دے ہننا لباس اللہ کم وانتم لباس اللہ ہننا اور رسول اللہ علیہ وسلم دی حدیث سے جا مشکات اٹھا ابو داؤد اٹھا ترمذی اٹھا اور امی عائشہ اس روایت دی راویاں نے بیان کر دیا نے پوری حدیث بیان کر کے خیرکم لآخلی خیرکم لآخلین وانا خیر لآخلین اگے فرمایا و اذا مات صاحبکم فدعوه. اور ان دی تفسیر علماء کرام تشریف فرمانے جدو تیرا خامد فوت ہو جائے نا ان دے پھر عیب نہ زہر کریا کر ہن لباس لکم انتم لباس لہن خامد دا لباس بیوی اور بیوی خامد دا لباس. جس طرح کپڑے پان دے نال بندہ جناب محفوظ ہو جاندا ہے اور اسی طرح میاں بیوی ایک دوسرے دا پردہ نے اور غیرت ختم ہو گئی کرا پاواں گے. اور سنا اللہ وزیر قانون مینوں اے دس او بدماشو تسی کرے کی پاونے نے او جنہاں دا اپنا اسلام نال کوئی تعلق نہیں. نعرہ تکبیر!
میں بات دساں پھر اپنی بات نو اگے چلاں. شیخ رشید جانتے ہو؟ وزیر بھی رہا ہے، وزیر ریلوے بھی رہا ہے، پتہ نہیں کی دا کی کچھ رہا ہے. ان دے کولوں خباری نمائندہ پوچھا، حاجی بیگلا صاحب اینجی ہے نا، بھی تو شادی کیوں نہیں کرواندا؟ انہیں شرم نہ یہ بیان دین لگیا. آندا جدو بازار وچو دودھ عام ملدا ہوئے پھر بینس رکھن دی کیڑی ضرورت ہے؟ یہ بیان تساں نے سنیا کہ نہ سنیا؟ پڑھیا بھی. اور جڑا اسمبلی وچ اس طرح دا بندہ ہوئے جن دی سوچ یہ ہوئے میرے نبی کول تے بندہ آیا، آندا جی میں سب کچھ چھڈ دیاں گا، زنا نہیں چھڈ سکدا. میرے سونے محبوب نے فرمایا کہ تیری ماں دے نال کو برا سوچے، تیرے اندے بڑے کی خیال ہے؟ آندا جانوں مار دیاں گا. آپ نے فرمایا جب تیری بہن دے بارے برا سوچے تیرا کی خیال ہے؟ آندا جانوں مار دیاں گا. آپ نے فرمایا تیری بیوی والے کو بری نگاہ اٹھا کے دیکھے کی کریں گا؟ کہنے لگا آقام تلوار نہ سر اتار دیاں گا. آپ نے فرمایا کو تیری بیٹی والے بری نظر کر کے دیکھے پھر کی کریں گا؟ آقا جانوں مار دیاں گا. اللہ دے رسول فرماندے نے اور جندے نہ تو سنا کرے گا، کیا کسی دی ماں نہ ہوئے گی، کسی دی بیٹی نہ ہوئے گی، کسی دی بہن نہ ہوئے گی؟ جدو انی بات سنی آندا سونیا محبوبان تو آدھی حکمت تے دنائی میں نے سمجھ آ گئی ہیں. اور اس طرح دے لیڈران نو شریعہ پھانسی دینا چاہیے. اور جڑا جناب اخباری نمائندے سامنے بیٹھ کے ٹی وی دے سامنے بیٹھ کے ایک بکواس کرتا ہے کہ جناب جدو دودھ بازار عام ملتا ہوئے پھر مجھ رکھن دی کیڑی ضرورت ہے؟ میرا بھائی یہ جذبات دیاں باتاں نہیں. اور جنہیں شراب پینی وہ کی قانون بنا سکتے ہیں؟ اور جڑے امریکہ دے دل دادا نے کی قانون بنا سکتے ہیں؟ سیرت اس چیز دا نام نہیں. مٹھیاں مٹھیاں باتاں سن کے گھر چلے جاؤ، تہاڈے تک آواز پہنچنی چاہیے. اور پہلے دن جو مینوں کال آئی، اہ جی تہاڈا جمعہ ریکارڈ کرنا ہے، تسی حکومت کے خلاف بول دیو. میں اس ٹائم ملے آنا سا، میں جی اسی حکومت کے خلاف نہیں. اور اسی الحمدللہ مرکز جمعیت الحدیث یوتھ فورس جنی آرمی دی قدر کر دی ہے نہیں کوئی بھی نہیں کرتا. اسی جنرل رحیل شریف نو ان دے کام نو سلام کرنے ہاں. لیکن سنو، جڑا قانون اسلام دے خلاف بنے گا ان دے واسطے انشاءاللہ ضرور آواز اٹھاواں گے. اور سنو، یہ ہوتے نبی دی سیرت غور فرماؤ. پیارے نبی محمد الرسول اللہ، آواز نہیں آئی، ذرا پیار محبت نہ آپ تے درود پڑھو. پیارے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ابھیرو آپ دی سیرت کنی پیاری ہے، ذرا غور فرمانا. اور تو کڑے پاندا پھرنے آ میرے نبی دا پیار اپنی بیویاں نال کنا ہے، اور نبی دیا بیویاں دا پیار اپنے جناب شور محمد نال کنا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. اور لوگو سن لو، جدو اسلام دی سمجھ ہوئے گی، دین دی سمجھ ہوئے گی، میاں بیوی دا آپس وچ جھگڑا نہیں ہوئے گا، فساد نہیں ہوئے گا، فتنے نہیں اٹھن گے. اگر فرماؤ نا اما جی، عائشہ صدیقہ طیبہ مطہرہ بیان کر دیا نے، میں بھی اللہ دے رسول واسطے کھانا تیار کر دی سی، تے کدے کدے انج ہندہ سیدہ حفظہ بھی سونے محبوب واسطے ناشتہ تیار کر کے پیج دین دیا، تے میں نو پریشانی ہندی. آج میں کیا اپنی لونڈی نو گال سن لینا، جے سیدہ حفظہ والنو کھانا پہلے آ جائے، ناشتہ آ جائے، تو انج پکڑ لگیا ہاتھ ٹلے کر دی، پیالہ ٹوٹ جائے گا، سالن ڈل جائے گا. آندیاں نے انجی میری لونڈی نے کیتا، ادھر ناشتہ پہلے آ گیا، انہیں پکڑ لگیا ہاتھ ٹلے کر دیتے او پیالہ، کیونکہ جنا مٹی دا سین ٹوٹ گیا، سالن ڈل گیا. اما جی عائشہ بیان کر دیا نے، میں کدے اس پیالے پاسے ویکھنیاں، کدے سونے محبوب دے چہرے پاسے ویکھنیاں. حضرت عائشہ
دیاں نے میں سونے محبوب دے چہرے پاسے ویکھیا نا اللہ دے رسول مسکرائی جا رہے نے ہسی جا رہے نے انج پیالے دیاں او جناب پیالے دے ٹکڑے او بکریاں اٹھائی جا رہے نے آ فرماندے نے پیاریے اے شاہ اے ٹوٹا پیالہ تو رکھیں گی ثبوتا پیالہ اے حفصہ والے جائے گا او ویرو کون میرا نبی عظمتا والا اسی بخاری شریف اٹھا کے دیکھنا اللہ دے رسول جناب غار حرا دے اندر پہلی وحی آئی اقرا بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اللہ دے پاک نبی گھر تشریف لے آئے آ فرماندے نے پیاریے خدیجہ زملونی میرے تے چادر پا دیو میری جان نو خطرہ لگ دائے اللہ اکبر اللہ حضرت امیہ سکھ خدیجہ پوچھ دیا نے سونیا محبوبہ ہویا کیے ساری گل بات سنائی سیدہ نو او خواب یاد آ گیا کیونکہ سیدہ نو شادی تو پہلے خواب آیا سی اینج میں اپنے گھر دے اندر سوتی پئی ہاں جناب آسمان دا سورج جڑائے آسمان دا سورج انج کر کے میرے جناب سین دے اندر آ گئے اور اوندیاں کرنا دور تک جا رہی نے انیاں کرنا ہر پاسے روشنی روشنی ہو گئی اپنے چچا زاد بھائی ورکا بن نوفل کو پوچھیا او آندیاں نے پیان دے نے پیاری خدیجہ پہنا خوش ہو جا اس خواب دی تعبیر ہم سونا محبوب آخری نبی او جناب تیرا خامد بن جائے گا اوندا آسمان دے چن نالوں بھی چہرہ زیادہ سونا آسمان دے سورج نالوں بھی زیادہ چہرہ سونا پھر میں کیوں نہ کہاں میں صدقے سونا مکھڑا جگ ویکھنے دا بکھڑا جے ویکھاں تے کٹ جائے دکھڑا ٹھر جان اکھیاں میریاں جو سفنیاں نے گیریاں کچھ چہرے نو تلوار کہے تلوار دی کوئی دار کہے کوئی بدردان چمکار کہے کوئی بجلی دا لشکار کہے چن کہاں تے انصاف نہیں چن دا تے اپنا ہی چہرہ صاف نہیں او چن آپ بکھائی دید دا پج لا کے آوندا عید دا ایتھے یوسفاں دی واہ نہیں کوچی لیندا سا نہیں ایتھے سورج دی نیویں دونیا چن نو پوچھدا کون آ او پوچھ جا کے حبشی بلال نو او جس ڈٹھائی آمنا دلال نو رنگ گورا چٹا چمکدا جن چن پورا دمکدا کوئی ٹکڑا آنکھے چلدا کوئی دیوہ روشن مندا زلفاں پھبائیاں رب نے اور ڈٹھیاں ڈٹھائیاں سب نے تقدیروں جد کوئی آ گیا زلفاں نے کنڈل پالیا اکھی سرخ تے کالیاں لکھ لکھ حیاواں والیاں انہاں اکھیاں وچ اے ندرتاں اے ویکھن رب دیاں قدرتاں میں صدقے نورانی دند نے جویں ڈبی وچ موتی بند نے جے تھوڑا جا تبسم آ گیا ویڑے نو چانن لا گیا وچ مسکراہٹ خلق سی او جس مولیا سارا ملک سی حضرت خوشبو آمدی روحان خوش کر جام دی پاوے نا اتر لگام دے خوشبو دے ہلے آم دے ہاں بندر حسان میرے شیخ قاری سلیم ساجد صاحب ایڈے وڈے شیخ تھلے بہندے تے پھاپ دینے اسی سٹیج تے تشریف لیاؤ سٹیج تے اگے آئے آپ فرمان حسان میرے ساتھ
میں تیرے سامنے بیٹھنا تو ممبر تے بیٹھ. او شیر او نعت جڑیاں میرے بارے چ بنائی نا او سنا. تے حسان پتا کی آندے نے, وہ آخسانا من کا لم تارا کت تو آئی نہیں. جاگ دے ہو وہ آج مالا من کا لم تالی دن نہیں سا. بھائی ٹائم نظر کوئی نہیں جی آ رہا, کتنے انج نہ ہوئے. ایک بابا سی وہ لوگوں نے تاریخ دس دس کی کرتا سی, تاریخ ان کا طریقہ کار یہ سی. پہلی تاریخ ہوں نا ایک روڈ وہ گھڑے میں سٹ دینا, دوسری ہوں دوسرا سٹ دینا. کسی نے اپنی بچی کی شادی یا بچے کی شادی ڈیٹ مقرر کرا کے پوچھ لیں گے وہ دس دینا, وہ روڈ گن کے دستا. بابا نبینا سی ایک دن نہ منڈیا نے شرارت کیتی, وہ نہ انج کر کے نہ بک بھر کے روڈ میں سٹ دیتی. کسی نے اپنی بچی کی شادی طے کرنی سی, انہیں پوچھا بابا جی تاریخ کنی. بابا جی لگے گنن گنتے رہے گنتے رہے, آدھے نے 70 تاریخ. انہیں بابا بہت مہینہ ہوتا پتیاں اس تو بعد کدھر مہینہ ہی ہوتا, تو کیوں آخر 70. انہیں پتر کام تے 150 تو لنگیا پیا سی, تو میں تے بڑا نا سنگ سنگ کے دسیا کتے یہ نہ ہوئے بھی سامنے ماشاء اللہ یزدانی کے سٹور میرا پائی عبد القادر اکھاں میں لائٹاں پہ مار دیا تیر کڑی دے نظر نہیں پہن دی تھی. اگور فرماؤ جنہیں میں گل کر رہے ہیں, حسان آندے نے میری آنکھ نے تجھ جیسا حسین نہیں دیکھیا, وہ آج مالا من کلام تالی دن نہیں سا. کوئی ویکھے کہ میں کسے ماں نے جنیا ہی کوئی نہیں. خلقت مبران من کل عیبن کانک قد خلقت کما تشا. انج لگتا ہے جویں اللہ نے ہر عیب تو تہانوں پاک کیتا ہے, اور جویں تسی رب نو کہی گئے رب اسی طرح بنائی گیا. میں تصور دی دنیا میں آ کے بات کہی, حسان تو زمانہ ویکھیا دور ویکھیا سونے محبوب دا ویکھیا, ہو سکتا ہے اس تو پہلے کو زیادہ سونا آ گیا ہوئے یا کو بات آ جائے. آؤ ایک ایسی عظیم ہستی نال ملاقات کر گئے. اونا کیا لوگو میں آدم علیہ السلام دا دور بھی دیکھیا, میں جناب نوح علیہ السلام دی کشتی جوتی پہاڑ تے لگدیاں ویکھی, میں ادریس علیہ السلام دا دور ویکھیا, میں یعقوب علیہ السلام دا دور ویکھیا, میں ابراہیم علیہ السلام نوں چیخاں اندر جاگیاں ویکھیا, اسماعیل نوں چھری تھلے ویکھیا, میں جناب یوسف علیہ السلام نوں تخت مصر تے بیٹھیاں ویکھیا, موسیٰ علیہ السلام نوں کوہ طور تے ویکھیا, میں سلیمان نوں تخت بیٹھیا ہویا تخت ہواں اندر اڈتا ویکھیا, میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام دا دور ویکھیا, اور ایک کہن لگا لوگو میں آسمان دیاں بلندیاں نوں دیکھیا, پہاڑاں دیاں چوٹیاں نوں دیکھیا, میں برو باہر نوں دیکھیا, لگتے گیا چڑھتے گیا دکھ گیا پربت گیا, اور جبرائیل کہن لگے اللہ اس کائنات اندر سونے محبوب جیسا نہ آیا ہے نہ ماں نے جنیا ہے اور نہ قیامت تک جنے گی. ایسی عظیم ہستی. پھر لوگوں اسے وہاں سے اسی یہ بات کہیا کرنے, آدم علیہ السلام دی بات ایک پاسے, ادریس علیہ السلام دی بات ایک پاسے, نوح علیہ السلام دی بات ایک پاسے, ابراہیم خلیل اللہ دی بات ایک پاسے, اسماعیل ذبیح اللہ دی بات ایک پاسے, موسیٰ علیہ السلام دی بات ایک پاسے, زکریا علیہ السلام دی بات ایک پاسے, یحییٰ علیہ السلام دی بات ایک پاسے, داؤد علیہ السلام دی بات ایک پاسے, سلیمان علیہ السلام دی بات ایک پاسے, اور عیسیٰ علیہ السلام دی بات اپنی جگہ تے ایک پاسے, ابو بکر آ جائے, عمر آ جان, عثمان آ جان, طلحہ تے زبیر آ جان, علی آ جان, حضرت تے امام بخاری آ جائے, امام ابو حنیفہ آ جائے, مالک آ جائے, احمد بن حنبل آ جائے, اور لوگوں ساری کائنات دے سردار کٹھے ہو جان, ساری کائنات دے نمبردار کٹھے ہو جان, ساری کائنات دے بادشاہ کٹھے ہو جان, ساری کائنات مل کے بھی نہ سونے محبوب دی ذات دا مقابلہ کر سکتی ہے, نہ بات دا مقابلہ کر سکتی ہے, نہ سونے محبوب دی صورت دا مقابلہ کر سکتی, نہ سیرت دا مقابلہ کر. نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, سیرت مصطفیٰ,
راضی ہو۔ اگر فرماؤ تے سیدہ خدیجہ آندیاں نے واللہ لا یحزک اللہ ابدا، سونیا محبوبہ اللہ تانوں کدے بھی ضائع نہیں کرن گے، کیونکہ تواڈے وچ تے صفتاں ہی بہت زیادہ نے، تواڈی سیرت ہی بڑی اعلی۔ انکان لتاصل الرحیم، تسی تے صلہ رحمیاں کردے ہو، و تحمل الکلا، تسی تے لوگاں دا بوجھ اٹھاندے ہو، و بول مادوم، تسی تے کماندے اونا دارا واسطے، او جنہ دا کوئی نہیں تسی تے اونا دے بن جاندے ہو، و تاس دو کل حدیث، تسی تے ہمیشہ سچ بول دے ہو، و تو اینوں اللہ نوائی بالحق، او انج سمجھو او تسی تے اونا دے کماندے ہو، او جھڑے دکھی ہون بے سہارا ہون مصیبت زدہ ہون، و تاکری و ضعیف، تسی تے مہمان نوازیاں کر دیو۔ آؤ نا ویرو آخری بات کرا تے اپنی بات نو ختم کرا، آ میرے نبی دی سیرت، اللہ اکبر اللہ، آ ایک آن والا میرے نبی دے سامنے بیٹھا ہی، اللہ اکبر اللہ، آندا ہے سونیا محبوبا معاف کر دیو، آ فرمان دے تو کون ہے حافظ عبد المنان راسخ صاحب؟ الحمدللہ تشریف لے آئے نے، آئیے شاہ بخاری انہیں بھی بیان کرنا ہے۔ لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما انتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم۔ اللہ میری اور تہاڈی حاضری قبول فرمائے، وما علی الا البلاغ۔